नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ज़ात बारी ताला के ऊपर बात करना किसी इंसान की बस की बात नहीं है, लेकिन ये मुर्शिद करीम हजूर शहनशाह कलंदर आज़म सरकार बशीर अहमद अलवी सरकार अलवैसी कादरी कलंदरी पाइंतनी दाइमी अल हजूरी नूर अल्लाह मरकदा की निगाह इल्तफात और पाइंतन पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अता करदा इल्म मार्फत के साथ अल्लाह ताला की ज़ात पर कुछ लिखने की हिम्मत अता हुई है। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि मुसलमान अल्लाह ताला के बारे में सही अकीदा नहीं रखते, यानी उनकी तौहीद ही सही नहीं है। जैसे कि बातों बातों में ये कह जाते हैं, वो जो ऊपर बैठा है सब देख रहा है, यानी जिसको ऊपर बैठा कहा जा रहा है वो कोई शख्सियत रखता है, तो गोया वो महदूद कर दिया गया, जबकि अल्लाह ताला की ज़ात नूर है जो हद्दों ला महदूद है, जो अहाता अदराक समाअत व बसारत में नहीं आ सकती, और कायनात की हर चीज़ अल्लाह ताला के नूर से ही मार्ज वजूद में आई है, और उस नूर को खुली आंख से नहीं देखा जा सकता, जिसकी एक तजल्ली ने कोहे तूर को जलाकर सुरमा बना दिया था। जबकि मूसा अलैहिस्सलाम नबी थे और वो कोहे तूर पर नहीं थे बल्कि तूरे सीना पर थे, जिसका जिक्र कुरान पाक में है, वत्तीनी वज़ैतूनी व तूरे सीनीना। तूरे सीना पर थे, और तूरे सीना पर तुआ का एक दरख्त है जिस पर अनवारात व तजल्लियात का नज़ूल होता था, और आप ऊपर चढ़ कर जाते थे, जूती पीछे उतार कर आगे जाकर मुनाजाते इलाही पढ़ते थे सजदा रेज होकर, और फिर गुफ्तगू फरमाते थे। तभी आपके कलमे में ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह, यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से बातें की तो कलीमुल्लाह बने। ऐसे ही एक दरख्त के पास जाकर बैठ के खुद ही बातें करके कोई कलीमुल्लाह नहीं बन सकता। हकीकत में बातें की हैं तो कलीमुल्लाह बने हैं। अल्लाह ताला मबूद बरहक और वहदहु ला शरीक है। मबूद बरहक होने की हैसियत से अल्लाह ताला इंसान से सजदों का तलबगार है कि फ़कत उसे ही सजदा किया जाए, क्योंकि नमाज में क़याम और रुकू के अलावा आखिर पे सजदा आता है, और सजदा ही अल्लाह ताला को पसंद है, क्योंकि बंदगी की इंतहा सजदे में जाकर हो जाती है। अल्लाह ताला का ये तकाज़ा हर ज़ी शऊर इंसान के लिए है, जबकि सातों आसमानों और सातों ज़मीनों के दरमियान जो कुछ भी मौजूद है वो सब अल्लाह ताला की बेअबी का इजहार करते हैं, और अल्लाह ताला ने इंसान के अलावा दीगर तमाम मखलूक़ात को एक शरीयत पर लगा रखा है जिसकी वो पाबंदी करते हैं, यानी शेर घास नहीं खाता अब और बकरी गोश्त नहीं खाती, लेकिन उसी शरीयत के कानून के तहत हर कमज़ोर को ताकतवर खा जाता है। और अगर ऐसा ना होता तो दुनिया में इंसानों से ज़्यादा जानवर मौजूद होते और वो इंसानों की ज़िंदगी में बहुत सी मुश्किलात पैदा करते। इसलिए अल्लाह ताला ने उन पर भी एक शरीयत नाफिज़ुल अमल कर रखी है।
جس میں کچھ ایسی حدود بھی ہیں جن کے مطابق سب جانور اپنی اپنی نسلوں میں رہتے ہیں، اپنی اپنی نسلوں میں رہتے ہوئے عمل کرتے ہیں۔ یہ تو فقط انسان ہے جو قرآن پاک میں دی گئی حدود کو توڑتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کی صفات میں ایک صفت رحیم کی ہے اور دوسری صفت رب کی ہے۔ رحیم کا مطلب ہے رحم کرنے والا، اور رحم کرنے والا صرف وہی ہوتا ہے جو پہلے معاف کرنے والا ہو، یعنی معاف کرے۔ تو رب کی ذات کی صفت نے اپنے اثرات دکھائے، یعنی پہلے معاف کیا، رحیم نے پہلے رحم کیا، پھر رب کی صفت نے اپنے اثرات دکھائے۔ گویا رب وہ ہے جو معاف کیے گئے ہر رحم شدہ کو اس کی اہلیت و ضرورت دیکھے بغیر عطا ہی کرتا جاتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ بھی فرما رکھا ہے کہ اگر تجھے زیادہ عطا ہو جائے تو اپنے سے نچلے غریب کو دے دے تاکہ وہ محرومی کا شکار نہ ہو۔ تو رب کی صفت تمام مخلوقات کو ان کی اہلیت و ضرورت دیکھے بغیر عطا کرتی ہے۔ حالانکہ انسانوں میں بہت بڑی اکثریت اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان بھی نہیں رکھتی، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کا خالق ہونے کے ناطے رب کی حیثیت سے سب کو خوراک مہیا کرنے کا پابند ہے۔ جب خالق کائنات ہونے کے ناطے اللہ تعالیٰ رب ہونے کی حیثیت سے سب کو خوراک عطا کرنے کا پابند ہے، تو انسان اللہ تعالیٰ کی ذات کو تسلیم کر کے اسے سجدہ کرنے کا پابند کیوں نہیں ہے؟ اور جن مقدس ہستیوں کو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے نور سے خلق فرمایا، یہ ناشکر گزار انسان ان ہستیوں پر ایمان رکھنے اور ان کے ساتھ پکی اور سچی محبت و مودت رکھنے سے روگردانی کیوں کرتے ہیں؟ اگر مزید کھول کر لکھا جائے یا بیان کیا جائے تو اللہ تعالیٰ رب کی حیثیت سے 5 محبوب ہستیوں کے صدقے میں عطا فرماتا ہے، یعنی جن کے وسیلے سے انسان کو مال اور اولاد اور خوراک عطا ہوتی ہے، وہ ان مقدس وسیلوں کا منکر ہے، تو پھر کس طرح سے انسان کہلانے کا حقدار ہے، جس کے اندر اتنی انسانیت بھی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبوب ہستیوں کو وسیلہ مان لے۔ ہر جانور اپنا منہ خوراک تک لے جاتا ہے اور پھر اسے اپنے دانتوں کے ساتھ توڑ کر ہی کھاتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو لقمے پر وسیلے کا محتاج بنا رکھا ہے کہ پہلے اپنے ہاتھ سے لقمہ توڑ کر اس کے ساتھ سالن لگا کر اپنے منہ میں ڈال لے۔ اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا فرق جانور کے کھانے کے انداز اور انسان کے کھانے کے انداز میں رکھا ہے، لیکن پھر بھی انسان وسیلے کا منکر ہے۔ کیا وہ دنیا میں ایسے ہی تو نہیں آ گیا؟ اس کی دنیا میں تشریف آوری اس کے والد اور والدہ کے درمیان نظام تولید کے تحت ہوئی ہے، اور یہ کتنا بڑا وسیلہ ہے۔ اب کوئی انسان اس وسیلے کا انکار کر کے دکھائے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ان 2 والدین کو ان کی اولاد کا پروردگار فرمایا ہے، کیونکہ اگر دونوں والد اور والدہ نہ ہوتے تو تیسرا کیسے دنیا میں آ سکتا تھا؟ کیونکہ ماں نے زندگی اور موت سے گزر کر اولاد کو پیدا کیا، تو اللہ تعالیٰ نے والد کے حقوق کی نسبت زیادہ رکھے ہیں۔ جب پیدا ہوا تو وہ بچہ بے اختیار تھا، اور جب فوت ہونے کا وقت آیا تو پھر بھی وہ بے اختیار تھا، یعنی وہ اپنی زندگی کے ابتدائی اور آخری مراحل میں مکمل طور پر بے اختیار ہی رہا۔ درمیان میں جو اختیاری لمحہ اسے نصیب ہوا، اس کو اللہ تعالیٰ نے اور اس کے محبوب ترین ہستیوں کو تسلیم کرنے کی بجائے خسارے والی زندگی میں دھنستا چلا گیا،
اور دنیاوی مال و دولت کا اتنا شدائی ہو گیا کہ قبر میں جانے کا وقت آ گیا۔ جب انسان کو علم عطا کرنے کا وقت آیا، اللہ تعالیٰ نے رحمان کی حیثیت سے پہلے اہلیت اور قابلیت دیکھی، رب ہونے کی حیثیت سے اہلیت اور قابلیت نہیں دیکھی۔ ہر کسی کو عطا کرتا ہے، رزق عطا کرتا ہے، لیکن علم عطا کرنے کے لیے اہلیت اور قابلیت دیکھتا ہے۔ اگر اپنے علم عطا کرنے کی کسوٹی پر پورا پایا تو رحمان نے قرآن پاک کا علم بیان کرنے کی صلاحیت دیکھ کر عطا فرما کر ایک معلم بنا کر معاشرے میں جگہ عطا فرمائی۔ جیسا کہ قرآن پاک میں ہے، اللہ تعالیٰ جس کی بہتری کرنا چاہتا ہے اسے فہم و فراست کے ساتھ علم عطا کرتا ہے۔ اب اس پہلو پر غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو اس لیے تسخیر فرمایا کہ کوئی بھی قابل انسان اس کو زبانی یاد کر لیتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے اس کو حفظ کر لیتے ہیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا قرآن پاک کو حفظ کرنے والا ہر انسان عالم ہے؟ نہیں، قطعی طور پر نہیں ہے۔ صرف وہی عالم ہے جس کی بہتری کرنا اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا، تو اس کو فہم و فراست کے ساتھ قرآن پاک کا علم عطا فرمایا۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ اب وہی عالم بخیلی کیے بغیر قرآن پاک کو حیران کن انداز میں بیان فرماتا ہے، لیکن قرآن پاک کو حفظ کرنے والا ہر انسان حافظ تو کہلا سکتا ہے لیکن عالم نہیں کہلا سکتا۔ یاد رہے، قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی تخلیق نہیں ہے، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف موجود ہے۔ لہٰذا جب سے اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے، پتہ نہیں کب سے موجود ہے، بہرحال جب سے بھی اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے تو اپنی تمام تعریف و توصیف کے ساتھ موجود ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ بھی قدیم ہے اور قرآن پاک بھی قدیم ہے، لیکن باقی تین کتابیں اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہیں اور صحیفے تخلیق ہیں جو اللہ تعالیٰ نے، یہ تین کتابیں اللہ تعالیٰ نے نبیوں پر نازل فرمائی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور عطا فرمائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قانون عطا فرمایا، تورات کو انگلش میں قانون کہتے ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام کو بائبل عطا فرمائی، اور جن کو کتابیں عطا نہیں فرمائی ان کو صحیفے عطا فرمائے، اور جن کو کچھ بھی عطا نہیں فرمایا ان کو سب کچھ عطا کر کے، سارا علم عطا کر کے دنیا میں بھیجا۔ 313 رسولوں میں سے باقی رسولوں کو صحیفے عطا کیے گئے تاکہ وہ ان میں دیے گئے قوانین اپنے اپنے وقت کے لوگوں پر لاگو کر سکیں۔ قرآن پاک سب سے آخر میں اپنے محبوب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا، کیونکہ جب سے اللہ تعالیٰ موجود تھا اور موجود ہے تو اس کی محبوب ترین ہستیاں بھی موجود تھیں اور ہیں، جو سلسلہ نبوت کے آخر میں دنیا میں نور کی حالت میں ظاہر ہوئیں تو قرآن پاک کا نزول شروع ہوا۔ یہاں تک انبیاء کرام علیہم السلام کا تعلق ہے، جہاں تک انبیاء کرام علیہم السلام کا تعلق ہے وہ دنیا میں اپنے اپنے دور میں تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں سارا علم عطا فرما کر مبعوث فرمایا۔ مرشد کریم کے مطابق بعض انبیاء کرام علیہم السلام کو حکم ہوتا تھا کہ اگر ان کی قوم کا کوئی شخص ان کے سامنے جھوٹ بھی بول دے تو وہ اس کے جھوٹ کو صحیح نہ کریں، ورنہ قوم ایمان لانے کی بجائے ان سے سوالات
पूछना शुरू कर देगी। जैसे कि कौम बनी इसराइल ने एक मकतूल के कातिल को जानने के लिए गाय के बारे में सवालात करने शुरू कर दिए। मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए असल में, या मूसा अलैहिस्सलाम कत्ल हो गया है। मूसा अलैहिस्सलाम नबी हैं, फिर उलुल अज़्म नबी हैं, वो बता सकते हैं। लेकिन उन्होंने क्या तरकीब निकाली, फरमाया भाई गाय की ज़बान लेकर आओ। वो ज़बान लगाएंगे मरहूम को, मरहूम जिंदा होगा और वो खुद बताएगा कि उसे किसने कत्ल किया। अब आपके दिल में जो बात थी वो बनी इसराइल के लोग ना समझ सके और गाय पर सवाल उठाना शुरू कर दिए और सवाल करते गए और आप शर्तों के साथ जवाबात देते गए। वो इतने बेअक्ल कौम थी, वो बेअक्ल कौम ये भूल गई कि जिस गाय को वो पूजते हैं उसी गाय को ज़िबा करके ज़बान निकाल कर मुर्दे को लगाई जाएगी, वरना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नबी व रसूल होने के नाते बग़ैर गाय की ज़बान लगाए सब कुछ बता सकते थे। लेकिन उनका मकसद, असल मकसद था कि कौम बनी इसराइल के खुदा का खात्मा करना और उन्हीं के हाथों से करना और उनकी तवज्जो तमाम कायनात के खालिक ज़ात बारी ताला की तरफ मबजूल कराना और उस ज़ात को मनवाना था और उन लोगों से उस ज़ात अक़दस को सजदा करवाना था। लेकिन कौम बनी इसराइल अहकामात रिसालत से चश्मपोशी करती रही, हालांकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा किया, जब तक यहाँ तक कि जन्नत से खाने मंगवा कर खिलाते रहे। लेकिन फिर भी वो कौम नाशुक्री ही रही और मुनकर ही रही। बाकी अल्लाह ताला की और भी बहुत सी सिफ़ात हैं जिनका कोई ना कोई मतलब ज़रूर है। इसलिए हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मैं तुम लोगों में दो अनमोल चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान और दूसरी मेरी इतरत, यानी मेरे अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। और मैं देखूँगा कि तुम मेरे बाद उनके साथ क्या सलूक रवा रखते हो। कुरान और अपने अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इकट्ठा फरमाने का मकसद यही था कि बजाय खुद कुरान पाक की किसी आयत मुबारका का मतलब अख़ज़ करने की करो, इससे पहले कि तुम कुरान पाक की किसी आयत का मतलब खुद अख़ज़ करो, मेरे अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रजू करके मालूम कर लो, जो नात के कुरान होने के नाते कुरान पाक की हकीकत से बखूबी वाकिफ़ हैं। कुरान पाक अरबी लफ्ज़ों की शक्ल में है जो इल्म तो कहलाते हैं, लेकिन उन पर बहुत बड़ा पर्दा है और वो पर्दा अहले इल्म हस्तियाँ ही उठा सकती हैं, ना कि नस्ल औलाद आदम में से कोई फ़र्द वाहिद। अरबी दान लफ्ज़ों का तर्जमा तो कर सकता है, लेकिन उसे क्या मालूम कि किस जगह किस लफ्ज़ का अल्लाह ताला ने क्या मतलब लिया है। अफसोस के साथ बयान करना पड़ता है कि मुसलमानों की बहुत बड़ी अक्सरियत कुरान पाक को लफ्ज़ों की हद तक पढ़ने पर इक्तफ़ा करती है, जबकि दुनियावी तालीम की हर किताब के उन्होंने अल्फाज भी पढ़े और उनका मतलब भी समझा। इसलिए कुरान पाक में है कि तुम लोग इसमें गौर क्यों नहीं करते, क्या तुम्हारे दिलों पर कुफर लगे हुए हैं। अलगर्ज मुसलमानों का हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मोहब्बत व मवद्दत रखना तो दरकिनार, उल्टा मुसलमानों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में तब्दीली करके लफ्ज़ इतरत निकाल कर वहाँ लफ्ज़ सुन्नत लिख दिया, जो किसी चीज़ का नाम नहीं बल्कि तकलीद का नाम है, जो पहले सहाबा इकराम ने की। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और उसके बाद आने वाले
آنے والوں نے صحابہ کی تقلید کی جو اب تک جاری ہے۔ جہاں تک قرآن پاک کا تعلق ہے تو مسلمانوں اپنے بچوں کو ناظرہ قرآن پڑھانے کے لیے اہتمام کرتے ہیں اور اپنی مرضی کا مطلب سمجھانے کے لیے ان کے لیے ملا حضرات کافی ہیں، جن کو وہ پیسے دے کر اپنے گھر بھی بلاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ برداشت کے ساتھ حق اور سچ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ قرآن پاک کو پڑھو سمجھنے کے لیے اور سمجھو عمل کرنے کے لیے، اور اگر بہتر آخرت کے طلبگار ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔